बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंडियस टेस्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने जो सिलसिला शुरू किया है उर्दू इस्लामियात MCQs का, उसमें आज पार्ट नंबर 8 अपलोड कर लेते हैं। 7 पार्ट ऑलरेडी हो चुके हैं, जिनके लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वो उनको विजिट करके बात कर सकते हैं। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों याद रखिए कि ये तमाम MCQs साबिक़ पेपर में से लिए गए हैं और अभी बहुत सारे MCQs रहते हैं। इंशाअल्लाह ताला इनको अच्छी तरह से वॉच करें, शायद कि इसी तरह के क्वेश्चन आएंगे। यहाँ लिखा हुआ है कि ग़ज़वा में मुनाफ़िकीन ने मौसम की शिद्दत व गर्मी का बहाना बनाकर पीछे रह गए थे। तो यहाँ पर ज़रा थोड़ा सा आपको मुख्तसर खाका पेश करता हूँ, ये जो जितने ग़ज़वात के नाम दिए गए हैं। और दूसरी बात ये याद रखने की वो ये कि मेरे चैनल पर ग़ज़वात पर अलग सीरीज़ पड़े हैं। अगर किसी को मिले तो ठीक, नहीं तो मुझसे राबिता करें व्हाट्सएप पर, उनको मैं लिंक सेंड कर दूंगा। ग़ज़वा ओहद जंग बदर के बाद 3 हिजरी में शवाल के महीने में, याद रखिए ये शवाल महीना था 3 हिजरी, और ओहद के मुकाम पर ये लड़ी गई थी, जिसमें मुसलमानों की तरफ से 70 शुहदा हुए थे, जिसमें हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी शामिल थे। और ये मुशरिकीन की तरफ से अबू सुफियान कमांडर थे और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुसलमानों की तरफ से थे। जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने 10,000 साथियों के साथ मदीना से निकले तो क्या हुआ कि जब शवात एक मुकाम है, शीन वो आलिफ, ठीक है, शवात, इस मकाम पर पहुंचे तो एक मुनाफिक जिसका नाम था अब्दुल्ला बिन अबी, वो ये बहाना बनाकर, क्योंकि जंग पर आने से पहले नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मशावरत की थी, तो इन मुनाफिकीन में से किसी ने शायद ये बताया होगा कि जंग को शहर के अंदर रहकर लड़ी जाए। तो इस मुनाफिक ने ये बहाना बनाकर वापस अपने 300 साथियों के साथ वापस आए थे कि जंग शहर के अंदर क्यों नहीं लड़ी गई। तो यहाँ लिखा हुआ है मौसम की शिद्दत की बात। तो ये बात कहीं पर मुझे नज़र नहीं आई कि कहाँ पर है। अलबत्ता ग़ज़वा तबूक जो था ये शदीद गर्मी में लड़ी गई थी। जब ग़ज़वा तबूक जो था ये वो उस वक़्त वाकई पल भी पक रहे थे, और इसीलिए इस ग़ज़वा के और नाम हैं, वो पहले भी मैं आपको बताता हूँ। जैश-ए-हसरत ऐन सिन से लिखा जाता है, और उसका जैश-ए-हसरत के मानी है तंगदस्ती का लश्कर। और एक और नाम है फाज़िहा के मानी रुस्वा करने वाला। तो इसमें मुनाफिकीन को बहुत ज़्यादा रुस्वाई हुई थी। तो अब ये शायद, लेकिन इस क्वेश्चन को आप दोस्तों ने खुद देखना है कि ये बात किस ग़ज़वा में है। ग़ज़वा खंदक के बारे में मैं पहले आपको बता चुका हूँ, ठीक है, 5 हिजरी की बात है दोस्तों। और ग़ज़वा खैबर मुहर्रम के महीने 7 हिजरी में लड़ी गई थी, और ये मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान जंग थी। इसमें आपने ये चीज़ें देखना है कि किस खैबर जो है ना, यहूदियों का एक मरकज़ था ये खैबर, और यहाँ पर मुख्तलिफ़ किले बने हुए थे। तो इन किलों के नाम याद रखिए, पहला किला किसने फ़तह किया था, आखिरी किसने किया था, ये चीज़ें आप दोस्तों ने याद रखनी है। तो चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए ये वाला, कहते कि उर्दू का पहला बाकायदा तनकीद निगार तस्लीम किया जाता है। मौलवी नज़ीर अहमद, इसमें ऑप्शन सी जो है ना ये करेक्ट ऑप्शन है। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, इसका एक किताब है मुक़द्दिमा शेर व शायरी, इसको थोड़ा सा फिर स्टडी करें। इसके उस्ताद मिर्ज़ा गालिब रह चुके हैं, यानी मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली मिर्ज़ा गालिब के शागिर्द रह चुके हैं, और सर सैयद अहमद ख़ान के साथ भी रह चुके हैं। इसको जो खिताब मिला था 1904 में, वो था शम्सुल उलमा। ये बातें याद रखने की है, शम्सुल उलमा।
دو سوانح حیات، حیات جاوید اور یادگار غالب، یہ دونوں یاد رکھنے کی بات ہے۔ حیات جاوید یہ سر سید احمد خان کی زندگی پر لکھی گئی کتاب ہے جس کا مصنف الطاف حسین حالی ہے۔ اسی طرح یادگار غالب مرزا غالب پر لکھی گئی کتاب ہے، اس کی سوانح حیات ہے اور اس کا مصنف بھی الطاف حسین حالی ہے۔ یہ 3-4 کوسچن اس بارے میں یاد رکھنا۔ تو چلیے نیکسٹ کوسچن کی طرف چلتے ہیں دوستو۔ دیکھیں یہ کوسچن انتہائی اہم ہے، اس میں 3-4 MCQs مزید آپ کو بتاتا جاؤں گا، آپ نوٹ کرتے جائیں ذرا۔ کوسچن کچھ اس طرح ہے کہ مغربی پاکستان، یہ کوسچن مطالعہ پاکستان کا بیچ میں آ گیا، چلو کوئی بات نہیں، کیونکہ یہ بھی آیا تھا اس پیپر میں ہی ہے۔ ہم نے ٹاپک جو وہاں دیا ہے وہ اسلامیات اردو کا ہے، لیکن یہ بیچ میں سے درمیان میں سے مطالعہ پاکستان کا کوسچن بھی آ گیا، اسی کو سالو کر لیتے ہیں۔ مغربی پاکستان کے چاروں صوبوں اور ریاستوں کو یکجا کر کے 14 اکتوبر 1955، یہاں پر کریکٹ آپشن سی لگتا ہے، 1 یونٹ قرار دیا گیا۔ اب 1 یونٹ کیا ہے، اس کی تجویز کس نے دی تھی، اور پھر یہ کب ختم ہوا تھا، کب نافذ ہوا تھا، کب اسمبلی سے پاس ہوا تھا۔ تو 1 یونٹ پر کافی بحث ہو چکا ہے، اسمبلی میں بھی لوگوں نے بھی کافی بحث کی ہے۔ مختصر یہ کہ یہ سب سے پہلے سرکاری طور پر اس وقت کے وزیر اعظم تھے وزیر اعظم محمد علی بوگرا، اس نے 22 نومبر 1954 کو اس کی تجویز پیش کی تھی، اور پھر 30 ستمبر اس دوران پرانی اسمبلیاں توڑ دی گئی، نیو اسمبلیاں بن گئے، اس پر ہم نہیں جاتے، لیکن 30 ستمبر 1955 کو قومی اسمبلی نے اس کو منظور کر دیا، اور پھر 14 اکتوبر 1955 کو وزیر اعظم محمد علی بوگرا نے اس کو نافذ کر دیا۔ تو اس طرح کیا ہوا، 2 پاکستان بن گئے، مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان۔ اور یہ 1 یونٹ کچھ کہتے ہیں کہ اچھی بات تھی، لیکن زیادہ تر اس پر تنقید بہت زیادہ ہوئی ہے۔ مغربی پاکستان جس کو موجودہ پاکستان کہتے ہیں، یہاں پر ریاستوں کی بات لکھی ہوئی ہے، ریاست دیر، سوات، چترال، بہاولپور وغیرہ وغیرہ، لیکن یہاں پر ایک بات اور یاد رکھنی ہے، اس میں کشمیر اور گلگت بلتستان شامل نہیں تھے، ٹھیک ہے، یہ بھی ایک بات ہو سکتی ہے کوسچن میں۔ مغربی پاکستان کے وزیر اعلیٰ کون بنے اس وقت؟ پہلے سب سے پہلے وزیر اعلیٰ جو بنے وہ باچا خان کے بھائی تھے، جو ڈاکٹر خان صاحب کے نام سے مشہور تھے، اور اصل نام اس کا عبد الجبار خان تھا۔ یہ ایک کوسچن ہو گیا، عبد الجبار خان اس کا اصل نام تھا، اور ڈاکٹر خان صاحب سے مشہور تھے، اس پر مشہور تھے۔ اور یہ کب تک رہے؟ 14 اکتوبر 54 سے لے کر 55 سے لے کر 57 تک تھے، 16 جولائی 57 تک۔ یہ 14 اکتوبر 1955 سے لے کر 16 جولائی 1957 تک یہ وزیر اعلیٰ رہے۔ اور پہلے گورنر کون بنے؟ پہلے گورنر مشتاق احمد گورمانی، مشتاق احمد گورمانی بنے۔ اور پھر کیا ہوا آخر کار؟ اچھا، یہ جب وزیر اعلیٰ 1957 میں پھر کیا ہوا کہ وزیر اعلیٰ کے عہدے کو ختم کر دیا، صدر نے پھر اختیارات سنبھال لیے، دوسرا کوئی وزیر اعلیٰ نہیں بنا تھا، پھر صدر نے پھر اختیارات سنبھال لیے۔ اور پھر کیا ہوا کہ اس کو کب ختم کیا گیا؟ یہ 1 جولائی 1970 کو، 1 جولائی 1970 کو صدر یحییٰ خان نے LFO کے آرڈر کے ذریعے اس کو ختم کر دیا۔ تو یہ چند باتیں یاد رکھنے کی ہے۔ نیکسٹ کوسچن اس میں جو ہے نا، کو ہندوستان میں مغربی تعلیم کا بانی تصور کیا جاتا ہے، یہ کوسچن پہلے بھی آ چکا ہے، آئی تھنک لارڈ میکالے۔ یہ باقی لارڈ لیٹن، لارڈ لارنس اور منٹو جو یہ تینوں وائسرائے رہ چکے ہیں۔ 1858 سے لے کر 1947 تک ٹوٹل کتنے وائسرائے گزرے ہیں پتہ ہے آپ دوستوں کو؟ 20 اور یہ والے جو ہے نا یہ 6 نمبر پر تھے، یہ 3rd تھے،
اینڈ دس ون یہ پتہ نہیں کب کے تھے، یہ 76 سے 70، 1876 سے 80 تک تھے یہ، اور یہ 1864 سے 69 تھے، کیونکہ یہ 3 نمبر پر تھے اور یہ 6 نمبر پر۔ آگے کوشچن دیکھتے ہیں ایک، قرآن میں سابقہ آسمانی کتابوں کی، قرآن میں نہیں بلکہ قرآن سابقہ آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتا ہے۔ سابقہ آسمانی کتابیں کون کون سی ہیں؟ 3 ہیں، تورات، زبور اور انجیل۔ کون سی کتاب کس پہ نازل ہوئی یہ آپ کو آنا چاہیے، اور کبھی کبھی سب سے پہلے کون سی کتاب نازل ہوئی، کس پہ نازل ہوئی، یہ چیزیں یاد رکھیں۔